फैसल साहब, आप किस गाड़ी में आए हैं? लैंड क्रूज़र। कितने गनमैन हैं सर आपके साथ? मेरे साथ होते हैं 8 गनमैन होते हैं। उसके अलावा जिस ऑफिस में आप होते हैं इन दिनों, उनके ऑफिसेज ऐसे लगता है जैसे 5 स्टार होटल्स हैं। लैंड क्रूज़र में एक अफसर उतरा है, पीछे उसके 2 डाले हैं, साथ उसके 8 गनमैन हैं, तो दबक के लोग सवाल ही नहीं करेंगे आपसे। नॉर्वे, स्वीडन, जापान, वहाँ का पुलिस चीफ अगर साइकिल या पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सफ़र कर सकता है, तो लाहौर का डीआईजी ऑपरेशन क्रूज़र में क्यों घूमता है? सबसे पहले तो मैंने पब्लिक परसेप्शन की बात की। पुलिस में और अवाम में फासला अभी भी बहुत ज़्यादा है। यू एग्री विद दिस? बिल्कुल। फैसल साहब, आप किस गाड़ी में आए हैं? जो ऑफिशियल गाड़ी है, वो कौन सी है? जो ऑफिशियल एक आर्मर्ड गाड़ी दी हुई है यहाँ पे, फॉर्च्यूनर? लैंड क्रूज़र। लैंड क्रूज़र में आए हैं आप? जी। जब एक आम आदमी देखेगा कि डीआईजी ऑपरेशंस लैंड क्रूज़र में घूमते हैं, कितने गनमैन हैं सर आपके साथ? मेरे साथ होते हैं 8 गनमैन होते हैं। 8 गनमैन होते हैं और साथ में जो स्क्वाड है उसमें कितनी गाड़ियाँ चलती हैं? 2 गाड़ियाँ चलती हैं। तो आपको नहीं लगता है कि जो पब्लिक परसेप्शन है वो ख़राब होता है? आप एक्सेसिबल नहीं रहते लोगों तक, लोगों की रसाई आप तक कम हो जाती है। उसके अलावा जिस ऑफिस में आप होते हैं इन दिनों, सारे पुलिस ऑफिसर्स पर्टिकुलरली, उनके ऑफिसर्स ऐसे लगता है जैसे 5 स्टार होटल्स हैं। एक आम आदमी जिसने टूटी हुई चप्पल पहनी है, जब वो उस ऑफिस में जाएगा, सबसे पहले तो वो सहम जाएगा, डर जाएगा कि मैं आ कहाँ गया। इससे फासला बहुत बढ़ नहीं गया? जब वही शख्स जो एक लैंड क्रूज़र से उतर के अपने शहरियों के साथ मस्जिद में ज़मीन पे बैठ के इंटरैक्ट करता है, तो वो लैंड क्रूज़र नहीं याद रहती, वो एटीट्यूड याद रहता है। वो याद रहता है कि डीआईजी ऑपरेशन हमारे साथ मस्जिद में आके बैठ के ज़मीन पे, कुर्सी भी नहीं लगाने देते, ज़मीन पे बैठ के हमारे साथ बात की। और ये भी कह दिया जाता है कि जी अगर आपके पास कुछ, आपने तारीफ़ करनी है एसएचओ की, आपने तारीफ़ करनी है एसपी की, आपने तारीफ़ करनी है डीएसपी की, प्लीज़ अपने दिल में रख लें। मैं आपके पास आया हूँ आपके गिले सुनने, शिकवे सुनने, शिकायतें सुनने और प्रॉब्लम सुनने कि क्या आपको इस पुलिस से गिले हैं। ये हर हफ्ते एक्सरसाइज हो रही है, तकरीबन कुछ 60 के करीब, 60-65 हफ्तों में। क्यों, हर जुम्मे के बाद अगर शहरियों से हम मिलने जाते हैं, पिछले साल अप्रैल से, तो 52 हफ्ते तो एक साल में हो गए। तो 52 जुम्मे जो हैं मैंने अपने शहरियों के साथ पढ़े। उसके बाद जुम्मे के बाद जब उनसे इंटरैक्ट करते हैं और उनके बाद बात करते हैं और उनको रास्ता भी बता देते हैं कि ये जो आपका इंप्रेशन है ना कि आप मुझसे मिल नहीं बट सकते। वैसे माजरत के साथ लैंड क्रूज़र में एक अफसर उतरा है, पीछे उसके 2 डाले हैं, साथ उसके 8 गनमैन हैं, तो दबक के लोग सवाल ही नहीं करेंगे आपसे। वो तो सवाल पूछते हुए डरेंगे कि मैं फैसल कामरान साहब से कोई ऐसा सवाल ना करूं कि मुतलका थाने का जो एसएचओ है वो मुझे बुला ले या आजो पाइन। देखिए आज फिर एक चीज़ डिसाइड कर लेते हैं, इन स्टीरियोटाइप से बाहर निकल के सोचते हैं। ये तो है वो चीज़ जो आपने सुनी हुई है। अगर आपने खुली कचहरी में खड़े होकर लोगों की सख्त गुफ्तगू सुनी हो तो आप ये बात मुझसे ना कहें। अगर आपने मस्जिद में बैठे हुए शहरियों के साथ वहीं ज़मीन पे बैठ के वहीं उनके साथ बात करते हुए शहरियों की वो कड़वी बातें सुनी हो कि आपकी पुलिस के साथ हमें ये शिकवा है, तो वो खुली डुली बात होती है उसके अंदर। वो और बुरे रवैये की बात अक्सर हाईलाइट होती है। कहीं पे किसी, वो समझते हैं कि मेरा मेरा काम नहीं हुआ, तो वो बंदा, जितने 2 लोग तारीफ़ करने वाले होंगे, तो जिस बंदे के साथ एक नाके पे 10 साल पहले किसी पुलिस वाले ने बदतमीज़ी की होगी, उसको वो याद होगा और वो उसको बताएगा। उसकी फ्रस्ट्रेशन है ना सर। हाँ। सर देखिए, नॉर्वे, स्वीडन, जापान, वहाँ का पुलिस चीफ अगर साइकिल या पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सफ़र कर सकता है, तो लाहौर का डीआईजी ऑपरेशन क्रूज़र में क्यों घूमता है? इसलिए कि नॉर्वे के पुलिस चीफ के ऊपर इस तरह के बम धमाके नहीं हुए जिस तरह यहाँ के ऑफिसर्स ने अपनी जानें दी हैं। मेरा कोई ख़ास शौक़ नहीं है कि मैं कोई आर्मर्ड बुलेट प्रूफ लैंड क्रूज़र में ही फिरूं। ये इस पोस्टिंग की रिक्वायरमेंट है। यहाँ पे ऐसे इंसिडेंट्स होते रहे हैं, यहाँ अफसरों की जानें गई हैं ब्लास्ट में। यहाँ पे इस सूबे ने भी फेयर शेयर ऑफ मिलिटेंसी देखा भी है और पुलिस वालों ने भी और शहरियों ने भी इन चीज़ों को देखा है। हमारे चर्चेज़ पे, हमारी पुलिस स्टेशंस पे, हमारे इदारों की एफआईए बिल्डिंग के ऊपर, हमारे आईएसआई के ऑफिसेज़ के ऊपर इस जगह पे ये चीज़ें हुई। और क्योंकि पब्लिक इंटरैक्शन आपने हर जगह पहुंचना है। जहाँ पे आप ये एक्सपेक्ट करते हैं कि कोई इंसिडेंट हो, डीआईजी ऑपरेशन को भी उधर खड़े होना चाहिए, तो डीआईजी ऑपरेशन उधर खड़ा होगा, उधर ज़रूर जाएगा। और लेकिन इस नौकरी के साथ थोड़े से रिस्क भी आते हैं, इस नौकरी के साथ चैलेंजेस भी तो हैं ना बहुत सारे। यहाँ पे ये किसी ज़माने में डिसाइड हुआ था कि ये जो आर्मर्ड गाड़ी की रिक्वायरमेंट है ये इस हवाले से है, और उसमें आजकल के हालात और वो जो सारी चीज़ें ना, उसमें एक थ्रेट लेवल हमेशा रहेगा।
ہمارا انٹریکشن ہر طرح کے بندے سے ہے. میرے آفس میں آنے جانے میں کسی کو کوئی پابندی نہیں ہے. اگر پچھلے ایک سال میں ہم صرف اپریل سے اپریل کی بات کریں, ابھی اگلے والے فگرز ہمارے کمپائل ہو رہے ہیں, 11,571 لوگ وہ کمپلیننٹس ہیں جو میں نے ذاتی طور پہ سنے ہیں. اور وہ جو فاصلے کی آپ بات کرتے ہیں کہ لوگ کیا سوچیں گے, تو یہ بھی آپ نے کھلی کچہری میں دیکھا ہوگا کہ میں بیٹھ کے سنتا نہیں ہوں ان کو. میں کھڑا ہوتا ہوں آن پرپز کھڑا ہوتا ہوں, پوڈیم پہ کھڑے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, میں پوڈیم پہ اس لیے کھڑا ہوتا ہوں کہ آپ محترم لوگ ہیں, آپ عزت سے یہاں بیٹھیں گے, اے سی لگا ہوا ہے, لائٹس آن ہے, وہ پورے اچھا سرچ اینڈ ماحول سویپنگ ہے. سے اسکینر سے ہو کے گزرتے ہیں سر, ظاہر سر اسکینر سے ہو کے تو آپ اگر کسی 5 اسٹار ہوٹل میں جائیں تو وہاں پہ بھی گزرتے ہیں, آپ کسی مجلس میں جائیں تب بھی گزرتے ہیں, آپ کسی جلوس میں جائیں تو بھی گزرتے ہیں. سرچ اینڈ اسکیننگ کوئی بری چیز تو نہیں ہے, بالکل اچھی چیز ہے. میں سوال اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ جب آپ کا ایک آئی او ملزمان کو عدالت پیش کرنے کے لیے لے کے جاتا ہے تو موبائل کا جو پیٹرول ہے وہ بھی ملزم سے لیتا ہے یا اس کے لواحقین سے لیتا ہے کہ پائن یہ پیسے دے دیں, گاڑی پیٹرول سے چلتی ہے, ڈیزل پھونکتی ہے. لیکن ڈی آئی جی آپریشن آرمرڈ گاڑی کے اندر کروزر کے اندر گھومتا ہے, تو کیا یہ کھلا تضاد نہیں؟ نہیں. اب آپ مجھے بتائیں, ان 22 کروڑ عوام میں سے اگر آپ نے کچھ چیزوں کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں نا, کچھ چیزیں اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کرتی ہیں, کچھ چیزیں گورنمنٹ کو ریپرزینٹ کرتی ہیں, ان کو ہم کیوں پروٹیکٹ کرتے ہیں؟ دے آر دا سمبلس. آپ اس کو ایز اے سمبل آف اتھارٹی یا کوئی اس کو وہ فلانٹ کرنے والی بات کی طرف نہ آئیں. یہ میں یہاں پہ اسٹیٹ کی طرف سے اس شہر کے لوگوں کی امن و امان برقرار رکھنے کی, ان کی زندگی کی, جان و مال کی حفاظت کی ذمہ داری, اور اس کو کمانڈ کرنے کے لیے مجھے یہاں پہ لگایا گیا. میں آئی ایم اے سول سرونٹ, ٹھیک ہے, اس میں ریپرزینٹ کر رہا ہوں, خادموں پر آلا ہوں, ٹھیک ہے, اور میں اسٹیٹ کی طرف سے نمائندہ ہوں, اور میری ذمہ داری ہے کہ ان کو سیکیور کرنا ہے. تو میں اس ایک ڈیزگنیشن کے حوالے سے وہاں پہ اس ساری فورس کو کمانڈ کر رہا ہوں. یہاں پہ کانسٹیبل بھی ہوگا, آئی انڈرسٹینڈ. جو آپ نے کہا کہ اس کو ملزم پیش کرنے کے لیے بھی پیٹرول چاہیے ہوتا ہے, تو آپ یہ بھی ریسرچ کر لیں کہ ہمیں کتنے پیسے ملتے ہیں ایک تھانے کو تھانہ چلانے کے لیے. جب آپ مجھے یہ فگرز دے دیں کہ تھانہ کتنے پیسے, تھانے کو فنڈ کتنا ملتا ہے وہ ڈے ٹو ڈے افیئرس چلانے کے لیے, تو پھر ہم بات سر 2024-25 میں بجٹ 187 ارب روپے تھا. 2025-26 میں یہ بجٹ بڑھ کے 199 ارب روپے ہو گیا ہے. لیکن میرے تھانے کے آئی او کو ابھی بھی موبائل میں پیٹرول ڈلوانے کے لیے ملزم سے پیسے لینے پڑتے ہیں, اس کے لواحقین سے پیسے لینے پڑتے ہیں. از اٹ جسٹیفائڈ؟ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے اس بجٹ کو, جو آپ نے فگرز پڑھ لی ہے کہ اتنے ارب روپے کا بجٹ ہے, آپ نے اس کے ہیڈز پڑھیں, کتنا اس میں سے کتنا بجٹ جو جا رہا ہے صرف تنخواہوں میں اور پینشنز میں, اس کو علیحدہ کر لیں, ٹھیک ہے. آپ مجھے یہ چیز بتا دیں, ہم تھانے کو تو 1 روپیہ نہیں مل رہا, تھانے کے اندر اسٹیشنری اگر ریکوائرمنٹ ہے 1 کروڑ سم تھنگ کی, تو سرکار کی طرف سے اسٹیشنری کے مد میں اگر 16 لاکھ روپے آ رہے ہیں, ٹھیک ہے, فیول کی جتنی ریکوائرمنٹ ہے, بجلی کے بلوں کی جتنی ریکوائرمنٹس ہے, یہ وہ فکس چیزیں ہیں جو الحمدللہ سرکار پوری کر دیتی ہے. بجلی کا بل جتنا آ رہا ہے, تھوڑا ڈیلے ہو جائے گا, ہو سکتا ہے 3 مہینے بعد وہ پیسے آ جائیں, لیکن وہ پورے ہو جاتے ہیں, پی او ایل پورا ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن تھانہ پیسوں سے چلتا ہے, تھانے کی ایک ریکوائرمنٹ ہے. اب یہ کہہ دینا بڑا ریکوائرمنٹ پوری نہیں ہو رہی سر. نہیں, وہ بالکل پوری نہیں ہو رہی. اس لیے نہیں کہ اس کے اوپر کوئی اس میں خرابی ہے, اس لیے کہ جس طرح اس کے اندر تھوڑی سی اس کو ریفارم کرنے کی ضرورت ہے. تھانے کے اندر دا ٹائم جیسے ہی آپ اس منٹ ایف آئی آر رجسٹر کرتے ہیں, بلکہ اپلیکیشن لکھتے ہیں, وہاں پہ پیسے خرچ ہونا شروع ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے. وہ اس کے اندر میرے لیے یہ کہنا بڑا آسان ہے کہ فلاں ایس ایچ او صاحب یا کوئی بندہ جو ہمارا سب انسپیکٹر ہے کہ جا کے وہاڑی سے جا کے ملزمان کو پکڑ لاؤ. اس نے کیسے جانا ہے؟ تھانے میں تو آیا آپ کے پاس ایک موبائل, اس موبائل نے رسپونڈ کرنا ہے تھانے میں آنے والی ہر کال کو. اگر کوئی 15 پہ کال چلتی ہے, کسی جگہ ڈومیسٹک وائلنس ہو رہی ہے, کچھ اور اپنی بیوی کو مار رہا ہے, دوسری طرف کال چلتی ہے کہ وہاں پہ کوئی مرڈر ہو گیا, تیسری طرف کال چلتی ہے کہ یہاں محلے داروں کی لڑائی ہو رہی ہے, چوتھی طرف کال چلتی ہے روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ ہو گیا. اسی موبائل نے جانا ہے نا ہر جگہ پہ. اب جس وقت میں اپنے سب انسپیکٹر کو کہوں گا کہ آپ جا کے وہاڑی میں ملزم پڑا ہے, یا فار دیٹ میٹر کسی بھی دور دراز کسی ضلع میں کوئی آپ کا ملزم ہے یا گینگ ہے کوئی جو اس کا ممبر ہے, جائیں اسے پکڑ کے لے آئیں, تو اس نے جانا ہے نا. یہاں سے کرپشن شروع ہو گئی, ٹھیک ہے, اس نے جانا ہے. تو پھر ہم مان لیتے ہیں سر کہ جو تھانہ ہے یا ایس ایچ او ہے یا آئی او ہے, یہ پھر کرپشن کی جڑ ہے.
یہ سسٹم پورے میں صرف تھانہ اور صرف پولیسنگ کے اوپر بلیم کر دینا اس چیز کی جڑ ہے. بات یہ ہے کہ میرے پاس تو ہم جب تھانے کو دے کچھ نہیں رہے, ہم تھانے کے اندر تھانے کے جو پیٹی چھوٹے خرچے ہیں, کبھی اے سی خراب ہو جائے گا, یہ تو ابھی الحمدللہ آئی جی صاحب نے ایک سسٹم بنایا کہ یہ جہاں ہم نے تھانے خوبصورت کیے جن کو آپ وہ کہہ رہے تھے کہ 5 اسٹار ہوٹل ہیں, وہ 5 اسٹار ہوٹل کی بھی میں آپ کو بتاؤں گا. پولیس آفیسرز کی موجودگی میں بھی اے سی چلتے رہتے ہیں ان کے, 4 بالکل نہیں کیبنٹس چلتے. لگی ہوتی ہیں. میں اپنے آفس کی حد تک آپ سے دعویٰ کرتا ہوں کہ کبھی چیک کر لیجیے گا,